الإحسان والكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين محمد مريدا نبي بكر وعن عمر ثم مريدا
اغفرني قارئها سألتك الخير يا ذا الجود والكرام اللهم صل وسلم وبارك عليه جناه خوش آمدید ناظرین خیر مقدم میں ایک مرتبہ پھر آپ کا اور آج ممکنہ طور پہ دوسرا آخری روزہ ہے کراچی اور اس کے مضافات میں میں یہ سوچ بیٹا پروگرام ایسے روتے نہیں ہیں بیٹا آج رمضان پھر آئے گا انشاءاللہ اللہ پھر اللہ نے چاہا تو رمضان آئے گا جی رمضان مبارک ہمارے بچے بہت اداس ہیں وہ بچے یہ کہہ رہے ہیں کہ اب تو رمضان اب تو آخری روزہ آ گیا کیا ہوگا تو میں نے کہا انشاءاللہ رمضان پھر آئے گا اللہ نے زندگی دی تو ہم پھر ایک اس طرح بزم سجائیں گے ناظرین اکرام کل ممکنہ طور پہ آخری روزہ ہے اور آج 28واں روزہ ہو گیا الحمدللہ کچن کارپوریشن والوں کی یہ افطار ہم تک پہنچ رہی ہے ان کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں بہت اچھے کیٹرنگ سروسز یہ لوگ پرووائڈ کر رہے ہیں مارکیٹ میں اپنا بہت اچھا ماشاءاللہ انہوں نے ایک پروفائل مینٹین کیا ہے اگر آپ کے کارپوریٹ لنچ ہے پرائیویٹ پارٹیز ہیں کوئی برتھ ڈے پارٹی ہے ویڈنگ پارٹی ہے تو آپ ان کی کیٹرنگ سروسز لے سکتے ہیں انتہائی ہائیجین اور ٹرانسپیرنٹ فوڈ ہے ان کا اور ٹیسٹ پہ بھی کوئی کمپرومائز نہیں کرتے ٹیسٹ تو دائرے نے خاندانی طور پہ ورثے میں ملا ہے کچن کارپوریشن والوں کو تو اس لیے ضرور ٹرائی کریں نعت ہی نعت میں انشاءاللہ آج آپ کی ہماری ملاقات ہوگی عالمی شہرت یافتہ ثنا خاں انور اشفاق ابراہیم برادران سے اور ہمارے عزیز دوست ساتھی بھائی فاروق مہروی صاحب اور محمد عتیق مدنی صاحب آئے ہوئے ہیں میں نے انفارم کیا تھا 28ویں روزے کے لیے حضرت کو تشریف لائے ہوئے ہیں انشاءاللہ وہ بھی تشریف فرما ہوں گے اور اللہ نے چاہا تو نعت ہی نعت میں سب سے عقیدت ایک ایک دو دو کلام سن لیں گے کیا کر سکتے ہیں میں چونکہ آلریڈی بتا چکا تھا اور بات ہو بھی چکی تھی تو اچھا اب جو ہے حاجی محمد رفیق نورانی صاحب
انشاءاللہ مدینہ منورہ سے براہ راست دعائیں فرمائیں گے پورے عالم اسلام کے لیے. اور میں گزارش کر رہا ہوں حضرت سے کہ فخر پاکستان قاری نعمان نعیمی صاحب بھی ماشاءاللہ تشریف لائے ہوئے ہیں, وہ اذان مغرب دیں گے کراچی اسٹوڈیو سے براہ راست. ہم 28واں روزہ انشاءاللہ افطار کریں گے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں نار جہنم سے آزاد لوگوں میں شمار فرمائے. حاجی محمد رفیق نورانی صاحب مدینہ منورہ سے دعا فرما رہے ہیں. آپ سب سے گزارش ہے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیں, خاص طور پہ علی حیدر چوہان صاحب. جی دعا کے لیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والسید المرسلین نبینا وحبیبنا وشفیعنا ومولانا محمد وعلى آله وأزواجه وأصحابه أجمعين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وعمالنا وتراويح وتسابيح وتلاوة القرآن ورقوعنا وسجودنا في شهر رمضان. اللهم يا ربنا نور قلوبنا بنور معرفتك ونور وجوهنا بأنوار جمالك ونور قبورنا بأنوار حبيبك يا مولانا يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إلهي نجنا من كل هم وغم بجاه المصطفى ومولى الجميع. هب لنا في مدينتي قرار بإيمان ودفن بالباقي. إلهي قادر ملك بادشاہ بے نیازا رحمت والے آقا, گناہگار ہیں, سیاہکار ہیں, خطاکار ہیں, حضور پر نور آقا دو جہاں ختم مرتبہ سید العالمین سرکار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے گیسوں کا صدقہ گناہوں کو معاف فرما دیجئے, سیاہکاریوں کو دھو دیجئے, خطاؤں کو بخش دیجئے. خالی جھولیاں خالی ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں, ان خالی جھولیوں اور خالی ہاتھوں کو اپنی رحمتوں اور برکتوں سے بھرپور فرما. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حنان یا منان یا بدیع السماوات والارض یا ذی الجلال والاکرام. ہم شکر گزار ہیں, حمدن کثیرن شکرن کثیرن طیبن مبارکن, کہ آپ نے ہمیں رمضان المبارک عطا کیا. لیکن اللہ تعالیٰ رمضان المبارک کا کوئی شایع نشان استقبال نہ کر سکے اللہ, کوئی عبادت نہ کر سکے اللہ, شایع نشان عبادت نہ ہوئی اللہ. اللہ جو کچھ بھی عبادت ہوئی توجہ سے ہوئی, بے توجہ سے ہوئی, اپنے کرم اور فضل سے معاف کرتے ہوئے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. نمازوں کو قبول فرما اللہ, دعاؤں کو قبول فرما, تلاوت کلام کی گئی اللہ اس کو قبول فرما, توجہ سے جو کلام الہی پڑھا اسے بھی قبول فرما لیجیے, بے توجہ سے پڑھا اسے بھی قبول فرما دیجئے. بس اپنا فضل و کرم ہم سب سے عطا فرما, امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنا فضل و کرم عطا فرما, اور آئندہ سال اللہ آئندہ رمضان میں رمضان مبارک میں ضرور عطا کیجئے گا اللہ, آئندہ رمضان ضرور عطا کیجئے گا. رمضان ہم سے رخصت ہو رہا ہے. الوداع ہو الوداع ہو الوداع ہو یا شہر رمضان. الفراق ہو الفراق ہو الفراق ہو یا شہر رمضان یا شہر رمضان. آئندہ سال ضرور ہم تشریف لائیے گا اور ہمیں نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا ہو, ہمیں دعائیں کرنے کی توفیق عطا ہو, ہمیں عبادت کرنے کی توفیق عطا ہو, اور رمضان کے بعد بھی اے اللہ کریم ہمیں ہدایت عطا فرما, رغبت عطا فرما, توفیق عطا فرما, اور اللہ تعالیٰ تاکہ ہم
تقوی اور پرہیزگاری کے ساتھ جو عبادت کا سلیقہ اور طریقہ ہے اس کو اپناتے ہوئے اللہ تعالیٰ آپ کی بارگاہ میں ہم دعائیں کر سکیں، نمازیں پڑھ سکیں، عبادت کر سکیں، اور اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت بہت پریشان ہے، اے اللہ امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنا خصوصی فضل و کرم عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، پریشان حالوں کی پریشانی کو دور فرما، اے اللہ تعالیٰ جو مشکلات میں ان کی مشکلات آسان فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں روزیاں عطا فرما، رزق حلال عطا فرما، ملک عزیز پاکستان کی حفاظت فرما، یہاں نیک اور صالح حکمراں عطا فرما، غزہ اور فلسطین کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کی مدد عطا فرما، اللہ تعالیٰ جو کچھ ہم مانگ سکتے تھے وہ مانگ سکے اے اللہ، اور جو نہ مانگ سکے اے اللہ اپنے فضل و کرم سے وہ بھی عطا فرما دے، ہم تو گنہگار سیاہکار ہیں اللہ، ہمارے دلوں کو پھیر لے، ہمیں متقی اور پرہیزگار بنا دے، آئندہ سال میں رمضان آئے ہم سب نیک اور صالح بن چکے ہوں، اللہ ہم نیک اور صالح بن چکے ہوں اور تقوی اور پرہیزگاری ہم میں آ گئی ہو، اللہ تعالیٰ با عمل مسلمان ہم سب کو بنا دے، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی سیدنا و نبینا حبیبنا و مولانا محمد وعلى آله وازواجه وصحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین یا الہی ہر